کراچی بلدیہ غربی میں رہائش پذیر عوام کو کرونا وائرس کے مضر اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے اہم سڑکوں و چراہوں اور تمام پبلک مقامات پر اسپرے کا عمل یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ عوام کو احتیاطی تدابیر سے بھی روشنا کرایا جائے۔ ان خیالات کا اظہار رکن قومی اسمبلی سید امین الحق نے چیئرمین بلدیہ غربی اظہارالدین احمد خان، ڈسٹرکٹ وائس چیئرمین عزیزاللہ افریدی اور میونسپل کمشنر اشفاق احمد ملا کے ہمراہ مختلف مقامات پر جاری اسپرے کے کاموں کا جائزہ لیتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر اراکین ڈسٹرکٹ کونسل اور بلدیاتی افسران بھی موجود تھے۔ رکن قومی اسمبلی نے کہا کہ ہماری اولین ترجیح کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنا ہے، جس کے لیے ہر انسان تک احتیاطی تدابیر کا پہنچنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ علاج سے بہتر احتیاط ہے۔ مشکل وقت ضرور ہے، مگر اس مشکل وقت میں عوام کے تعاون سے ہی اس ملک کو کرونا وائرس سے شکست دے سکیں گے۔ چیئرمین نے بلدیہ غربی میں جاری اسپرے مہم اور احتیاطی تدابیر کے حوالے سے کیے جانے والے احکامات کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ تمام یونین کمیٹیوں کو ہر گلی کوچے میں اسپرے کا عمل یقینی بنانے اور عوام کو احتیاطی تدابیر سے روشنا کرانے کے لیے ورکرز ڈور ٹو ڈور جا کر پمفلیٹ اور ہینڈ بل تقسیم کر رہے ہیں، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ عوام بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلے۔ کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں تمام پارلیمانی لیڈرز، اراکین ڈسٹرکٹ کونسل، بلدیاتی افسران اور ورکرز جس طرح فرض عائد انجام دے رہے ہیں، اس سے امید کی جا سکتی ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد اس جنگ میں کامیابی حاصل کر لیں گے۔